میرے تصورات ہیں تحریریں عشق کی زندانی خیال ہیں زنجیریں عشق کی تعبیر حسن ہے دل مجروح کا لہو چھینٹے پڑے تو بن گئیں تصویریں عشق کی داغ فراق زخم وفا عشق خون فشاں روز ازل سے ہیں یہی جاگیریں عشق کی شام خزاں کو صبح بہاراں بنا دیا ترتیب زست بن گئیں تازیریں عشق کی ساگر جہاں شوق میں دیکھی جا ودا اہل نظر کے سامنے تفسیریں عشق کی